औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो आलमीन का रब है। आज जो वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ, इसमें एक भाई ने कमेंट किया था कि अल्हम्दु शरीफ का हुब का अमल जो है उस पे आप वीडियो बनाएं। यूँ तो इसके बहुत से तरीके हैं, बहुत से अमल हैं, क्योंकि ये सूरह है ही ऐसी कि इससे हर मर्ज़ का शिफा है, चाहे मोहब्बत का मर्ज़ लगा हो, इश्क का हो, कोई सा भी, और चाहे इसमें आपको जिस्मानी कोई भी मर्ज़ हो, इससे शिफा मिलती है। इसमें बहुत से जो है आपको फ़रामीन भी मिलेंगे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमा मासूमीन के। तो बाकी जो आप हुब के लिए अमल पूछ रहे हैं, इसके बहुत से तरीके हैं। एक तरीका तो इसका ये है कि सीधी सीधी सूरह फातिहा जो है पढ़े वालज़वालिन तक, और आगे कहें कि फ़लाँ बिन फ़लाँ बेकरार बेताब बेचैन हाज़राइद, और एक काली मिर्च पे दम करें और उसे साथ ही जला दें। इस तरह 40 मिर्चों को जलाना होता है। लेकिन जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, इसमें जो है इसकी तरतीब जो है जफरी तरीके से या फ़ुकरा ने जो है इसको इस्तखराज किया है। इसमें कुछ अल्फाज जो है डाले हैं कि बंदश उसके दिलो दिमाग, दहन, ज़ुबान, पाँव, हर चीज़ की बंदश की गई है, हत्ता कि उसको आपके बगैर चैन ही नहीं आएगा। उसकी ज़ुबान खुलेगी तो आपकी मोहब्बत में, उसकी आँख खुलेगी तो आपके दीदार के लिए तरसेगी, उसका हाथ उठेगा तो आपकी तरफ जो है अच्छा ही हाथ अच्छाई का ही बढ़ेगा। इसके लिए आपको करना ये होगा कि ये जो सूरह फातिहा है जिस तरतीब से मैं पढ़ूँगा और साथ में आपके सामने लग जाएगी, इसको इसी तरीके से आपने लिख लेना है और 5 जगह पे इसको 5 पेपर पे, 5 सफ़ेद पेपर पे लिखना है। अगर ज़ाफ़रान में गुलाब का अर्क डालकर उसकी स्याही बनाकर अनार के कलम से या किसी भी मीठे दरख्त के कलम से लिखें तो ज़्यादा बेहतर है। अनार का कलम जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल होता है, हमने तो यही पढ़ा और सुना और इसी तरीके से इस्तेमाल किया हुआ है। इससे आपने इसको लिख लेना है और जहाँ जहाँ पे जो है नाम आ रहा है वहाँ पे सब जगह पे आपने अपने महबूब का नाम और उसकी वालदा का नाम लिखते जाना है। जब सूरह मुकम्मल हो तो फिर इसको इसी तरीके से उस पेपर पे आपने 7 बार पढ़ के दम कर देना है। फिर दूसरा लिखना है, उस पर भी इसी तरह 7 बार जो लिखा है वही पढ़ के 7 बार दम करना है। और इसको जो है 5 जब आपने कर लिए, एक जो है उसको आपने कील में जो है कील के ऊपर उसको लपेट देना है। कील 2-3 इंच का भी चलेगा, लोहे का कील हो, उस पे लपेट के इसको पेपर को ऊपर से इसके धागे वगैरह लपेटें और किसी गर्म जगह पे दफन कर दें। चूल्हे वगैरह में या घर में जो है चूल्हा होता है वहाँ पे जो है थोड़ी सी जगह खेड़े। आजकल तो पक्के चूल्हे हैं, ये दफन करना आपके लिए मुश्किल होगा, तो इसके लिए फिर आप ऐसा करें, उसकी कुछ साइड से दरार है उसमें उसको घुसा दें, इसके ऊपर अच्छी तरह से धागा लपेट के, ताकि सिर्फ इसको हरारत पहुँचे, जले ना। अगर आप इसको हरारत नहीं इस तरीके से दे सकते तो फिर रेत वाला सिस्टम जो है वो आपको पता है, किसी डब्बे में रेत डालें और उसमें जो है इसको रखें और इसको आंच जो है वो दें रोज़ाना 2-2.5 घंटे। अव्वल तो 1 दिन 2 दिन हफ्ता ज़्यादा से ज़्यादा है काम हो जाता है। और दूसरा तवीज़ जो है उसको आपने इसी तरह से लपेटना है, फ़ोल्ड कर लेना है आम तरीके से, जैसे तवीज़ को फ़ोल्ड करते हैं। फ़ोल्ड करने के बाद उसको किसी भी कब्रिस्तान में जाके किसी भी कब्र के सरहाने जो है दफन कर देना है, थोड़ा सा गहरा करके सरहाने वाली साइड पे, कब्र के बीच में नहीं, कब्र के सरहाने वाली साइड पे जो है दफन कर देना है। और उधर उस तवीज़ के ऊपर ही अगरबत्तियाँ लगा के आ जानी हैं, जहाँ पे दफन किया उसके आसपास जो है 7 अगरबत्तियाँ लगा के आपने आ जाना है। जाके 7 बार ही सूरह फातिहा पढ़ के मग़फ़िरत की दुआ करें उनके लिए और आ जाए वापस। और जो अगला नक्श है उसको आपने हवा में लटकाना है, इसी तरह उस पर गुलाब की खुशबू लगा के, कोई अच्छी सी खुशबू लगा के उसको जो है किसी भी फलदार दरख्त पे लटका दें ताकि हवा से हिलता रहे। तो ये 3 हो गए। अब चौथा जो है इसको पानी के किनारे पे दफन करके आ जाना है। और 5वां जो है उसे अपने बाजू पे आपने बांध लेना है। आग वाले का अगर आपसे तरीका वो इस्तेमाल नहीं हो रहा, उसका कोई भी आपसे जुगाड़ नहीं लग रहा, तो उसको भी किसी दरख्त की जड़ के नीचे दफन करके आ जाओ। किसी अकेले दरख्त अकेला हो उसकी जड़ के नीचे थोड़ा सा जड़ में खोदो जगह, वहाँ पे दफन करके आ जाओ। अल्लाह के फजल से आपके काम में जो है वो देर नहीं लगेगी और फौरी होगा। पढ़ने वाला अमल जो है जो आपको बता दूं, इसको सबसे लिखना भी है, पढ़ना भी है। सबसे पहले आपने बावज़ू होना है। हाँ, आपको बताता चलो, अमल जितने भी हैं सब परहेज़गारी से चलते हैं। आप अगर नमाजी हैं, परहेज़गार है, आपकी नज़र, ज़ुबान, कान गुनाहों से महफूज है, तो फिर तो आपके अमल चढ़ेंगे धड़ाधड़।
آپ لکیریں بھی مار کے دیں گے. میرے ساتھ ایسا وقت گزرا ہے کہ میں کچھ بھی دے دیتا اگلے بندے کو, کام ہوتا, حتیٰ کہ کوئی بھی چیز اٹھا کے دے دی کہ یہ لو بھی, یہ آپ لے جاؤ اور فلاں جگہ پہ رکھ دو, آپ کا کام ہو جائے گا, اور ہو جاتا. اور بعض اوقات دینے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی, انہیں کہتا ہے اتنے بجے فلاں بندہ آپ کو فلاں جگہ پہ مل جائے گا, آپ آئے بس آپ کا کام ہو گیا, جاؤ. تو یہ آپ کی ریاضت, آپ کی عبادت, آپ کی جو ہے مالک کی آپ پہ رحمت. سب سے پہلے تو اس کی رحمت ہے, اس نے آپ کو توفیق دی کہ آپ اس کا ذکر کرتے ہیں. جتنا زیادہ ذکر کریں گے وہ فاذکرونی اذکرکم, وہ آپ کا ذکر لوگوں میں بلند کروا دے گا. تو کام ہوتے ہی رہتے ہیں اور پھر ہوں گے. تو پڑھ دوں عمل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ بستم دل و جان فلاں بنت فلاں. یہ اگر آپ کا محبوب لڑکی ہے تو, اگر لڑکا ہے فلاں بن فلاں, لڑکی جو ہے لڑکے کے لیے اگر کر رہی ہے تو پھر جو ہے بن آئے گا لفظ. آگے ہے جی رب العالمین بستم کام و دہن فلاں بنت فلاں. بستم پڑھتے ہیں, بستم پڑھتے ہیں, بس آپ نے پڑھ لینا ہے. مطلب اس کا ہے کہ اس کا جو چیز ہے فلاں فلاں بند ہو جائے, میرے لیے جو ہے میری ہی تڑپ اس میں ہو. کام و دہن, بستم کام و دہن فلاں بنت فلاں. الرحمن بستم دو گوش فلاں بنت فلاں. الرحیم بستم دو بازوئے فلاں بنت فلاں. مالکی بستم حلقوم فلاں بنت فلاں. یوم الدین بستم دو چشم فلاں بنت فلاں. ایاک نعبد بستم خواب فلاں بنت فلاں. و ایاک نستعین بستم انک فلاں بنت فلاں. اہدنا الصراط المستقیم بستم چہار پا استخوان فلاں بنت فلاں. صراط الذین بستم شست دو رگ فلاں بنت فلاں. انعمت علیہم بستم دو زانویں فلاں بنت فلاں. غیر المغضوب علیہم بستم فرج فلاں بنت فلاں. والضالین آمین بستم بستم ہفت اندام فلاں بنت فلاں. تا من نقشہ یم کس نقشہ ید بحق الاجل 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 الساعتا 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 برحمتک یا ارحم الراحمین. تو اس طریقے سے آپ نے اس کو کرنا ہے, جو طریقے میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. اگر آپ کے پاس فری ٹائم ہی ٹائم ہے تو پھر آپ جو ہے اپنے مطلوب کے محبوب کے نام کے عدد نکال لیں اور اپنے بھی نام کے عدد نکال لیں. جتنے بنے اتنی تعداد میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے, لیکن وہ بہت زیادہ تعداد ہو جائے گی. یہ جو طریقہ ہے ہمارا آزمایا ہوا ہے, صرف 7 بار ہی کافی ہے. آپ میں پرہیزگاری ہونی چاہیے, آپ کا اعتقاد ہونا چاہیے. صرف 7 بار اسے پڑھنا ہی کافی ہے, کیونکہ ہر مرض کے لیے بھی اسے 7 بار پڑھا جاتا ہے. اور فرامین کے مطابق ہے 7 بار پیشانی پہ رکھ کے کسی کے اگر کوئی بھی مرض ہے تو آپ دم کریں سورہ فاتحہ سیدھی سیدھی پڑھ کے, تو بندہ جو ہے شفا یاب ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ تو ترتیب دی گئی ہے, اسے بھی 7 بار آپ پڑھیں, کیونکہ یہ سبع مثانی بھی اسے کہتے ہیں. 7 آیتوں والی 7 آیتیں ہیں, اسی نسبت سے 7 بار پڑھا جاتا ہے. تو کام ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے, کام رکتے ہی نہیں. لیکن اس کے لیے آپ کا پرہیزگار ہونا بہت ضروری ہے. آپ میں کتنے کرانٹ ہیں؟ کرانٹ نفس کی نفی سے ہوں گے. جیسے نفس کی نفی کیا ہے؟ نفس کی نفی یہ ہے کہ سب برائیوں کو ترک کرتے جائیں, لذات کو ترک کرتے جائیں اور اچھائیوں کو اپناتے جائیں. یہی نفس کی نفی ہے. اور فقراء تو اس سے آگے کی نفس کی نفی کرتے ہیں, تہ کے روزے رکھتے ہیں اور بہت کچھ دنیا سے جو ہے بیزار ہو کر, تو وہ اور منازل ہے, اس کی طرف بھی جائیں گے انشاءاللہ. آہستہ آہستہ وہ اندر کا جو ہے فقیر وہ جاگنا شروع ہو جاتا ہے جب موضوع اس طرف جاتے ہیں. اور الحمدللہ آج کل جو ہے اپنا ذکر بھی شروع کیا ہوا ہے, یا رحمان والا عمل وہ جاری ہے ماشاءاللہ. اس سے جو ہے کافی طبیعت دوبارہ پھر جو ہے اس طرف مائل ہو رہی ہے کہ دوبارہ آپ کو جو ہے اکٹھا کر کے اس طرف لے کے چلیں. جو اصل راستہ ہے اس پہ بھی جائیں گے, لیکن ابھی جو ہے آپ تک منتر شنتر یہ چیزیں جو آپ چاہتے ہیں وہ بھی پہنچا دیں, پھر آپ کو لے کے جائیں گے اصل کی طرف, جو اصل ہے, جو حقیقت ہے. کیونکہ ہر روح اپنی اصل کی طرف جو ہے وہ ملان رکھتی ہے. جب کبھی اس کو اس کا جو ہے تار جو ہے ہلتا ہے, اس طرف اس کی رہنمائی ہوتی ہے, اس طرف اس کا عشق جو ہے وہ جاگتا ہے. تو پھر جو ہے بندہ جو ہے
اپنی روح کی بے چینی دیکھ کے اس کی عبادت میں مگن ہو جاتا ہے۔ جب عبادت میں اس کی مگن ہو جاتا ہے تو پھر وہ جو دل کے تار جب کھڑکتے ہیں تو پھر اس کی لگن ایسے لگ جاتی ہے کہ مرشد جو پڑھایا تو پھر وہی سامنے ہوتا ہے۔ مالک کے فضل و کرم سے اس کی عنایات ہوتی ہیں، وہ کہتا ہے میری طرف آؤ، میں تمہارے لیے راہیں کھول دوں گا، تو راہیں کھل جاتی ہے۔ باقی عمل جو ہے اس کے اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ لیا کریں۔ جب بھی آپ 7 بار اس پہ دم کرنا شروع کریں، لکھتے وقت بھی 11 بار درود شریف پڑھ دیں، جب مکمل ہو 11 بار درود شریف پڑھیں، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں، 7 بار اس پہ دم کریں، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں اور پھر دم کر دیں۔ 7 بار پڑھ کے پھر دم کرنا ہے، درود شریف 11 بار آخر پہ پڑھ کے اسی طرح 5 پہ دم کر کے انہیں استعمال میں لائیں۔ اللہ کے فضل سے کام ہوگا ہی ہوگا، اور روزانہ اس کو 7 بار پڑھتے رہنا ہے آپ نے جب تک کام نہ ہو۔ صرف 7 بار کافی ہے۔ اگر آپ نمازیں ساری پڑھیں تو بہت ہی بہتر ہے، اور ہر نماز کے بعد اس کو 7 بار پڑھیں، بہت جلد آپ کی سوچ سے بھی جلد کام ہوتا ہے۔ بعض اوقات تو لکھتے لکھتے ہی کام بن جاتے ہیں اللہ کے فضل اور کرم سے۔ تو اگر اس میں کوئی بات رہ گئی ہو جو آپ کے پوچھنے والی ہو، کمنٹ کیجئے گا، آپ کو جواب ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ اور باقی لوگوں کے کمنٹس پہ بھی ویڈیو بنیں گی، بہت سے کمنٹس آپ کے پڑے ہیں اور سب کے اعمال میرے پاس ہیں، جن کے نہیں ہیں ان کو میں کمنٹ میں لکھ دیتا ہوں ابھی میرے پاس نہیں ہے، جیسے ہی اویلیبل ہوگا وہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا۔ باقی جو اویلیبل ہے وہ آپ تک پہنچتے رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت سے اعمال ہیں، سب آپ تک پہنچیں گے مکمل طریقہ کار کے ساتھ، اور جو اجازت آپ لیتے ہیں اس اذن کے ساتھ بھی، اجازت کے ساتھ بھی مالک آپ پہ کرم نوازی کرے، آپ پہ کرم نوازی کرے اور آپ پہ رحمتیں کرے۔ اگر کوئی بات رہ گئی ہو پوچھ لیجئے گا۔ اس کے ساتھ میرا اور آپ کا بھی اللہ نگہبان، خدا حافظ، رب رکھا۔ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔